السلام علیکم ناظرین، گزشتہ روز پاکستان میں این سی او سی کے اجلاس کے بعد ماسک کے استعمال پر سختی سے عمل درآمد کرانے کے لیے جو ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں پاکستان بھر میں، جو ہے وہ حکومت کی جانب سے جو ہے وہ مزید سختی کر دی گئی ہے کہ ماسک کے استعمال کو ضروری بنایا جائے۔ آج ہم میرپور میں موجود ہیں، مختلف جگہوں پہ ہم دیکھیں گے، اس وقت ہم ڈی ایچ کیو ہاسپٹل میرپور میں موجود ہیں، ہم دیکھیں گے کہ کس حد تک لوگ ماسک کی پابندی کر رہے ہیں، کیونکہ ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ کرونا وائرس سے بچنے کے لیے بنیادی ضرورت سب سے زیادہ جو ہے وہ ماسک کی ہے، ماسک کا استعمال کر کے ہی کرونا وائرس سے بچا جا سکتا ہے۔ ابھی دیکھتے ہیں کچھ جو اس وقت کرونا کے وارڈ بھی ہے، جو اس وقت میرے عقب میں جو ہے نا یہاں پر یہ جو سامنے آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ سارے کرونا کے پازیٹیو پیشنٹس جو ہیں وہ ایڈمٹ ہیں یہاں پر، اور ہاسپٹل میں جو چلنے پھرنے والے لوگ ہیں وہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کس حد تک ماسک کی پابندی کر رہے ہیں۔ ایک اچھا اقدام ہے جی گورنمنٹ کا کہ ہمارے فائدے کے لیے، تو گورنمنٹ چاہتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے کووڈ سے بچیں، ٹھیک ہے، اور اس کا جو بہترین طریقہ کار ہے یا بہترین سیٹ اپ ہے وہ ماسک ہی ہے۔ اس کے ذریعے سے آپ جو ہے نا وہ دوسری جو کوئی ڈیفیکٹڈ بندہ اگر ہے تو اس سے جو ہے نا آپ بچ سکتے ہیں۔ بالکل، تو یہ ضروری ہے کہ اس کے اوپر ہمیں عمل کرنا چاہیے، کیونکہ گورنمنٹ جو بھی کر رہی ہے وہ ہمارے فائدے کے لیے کر رہی ہے۔ بالکل جی، ماسک ایک بالکل اچھا اقدام ہے گورنمنٹ کی طرف سے، یہ ہمارا اپنا ہی فائدہ ہے، اس کو جتنا بہتر بنا سکتے ہیں، خود بھی پہنیں، اپنے بچوں کو بھی، بلکہ کمیونٹی میں بھی اگر جو کوئی ماسک کے بغیر نظر آتا ہے، ہماری یہ ڈیوٹی بنتی ہے کہ ہم اس کو کم از کم اس کو ایجوکیٹ کریں گے یار ماسک ضروری ہے۔ جی ناظرین، اس وقت ہم ڈی ایچ کیو میرپور کی پارکنگ میں موجود ہیں، جہاں پر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ یہاں پر کرونا وائرس کے درجنوں مریض جو ہے وہ ایڈمٹ ہیں، اور ہاسپٹل کی جو ساری فضا ہے وہ زیادہ تر جو ہے وہ کرونا وائرس کا شکار ہے، اور اس کے باوجود بھی ہم جو کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان سے ہم بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس وقت پاکستان میں این سی او سی کے کل کے اجلاس کے بعد جو ہے مزید سختیاں کی گئی ہیں، اور بہت سارے جو ہے لوگوں کو پابند کیا گیا ہے، آرمی کی ٹیمیں بھی تعینات کر دی گئی ہیں تاکہ جو ہے وہ لوگ ماسک استعمال کریں۔ اس کے باوجود ہمارے کچھ بھائی ہیں یہ ماسک نہیں پہنے، ان سے پوچھتے ہیں کہ وجہ کیا ہے، کیوں نہیں ماسک پہنے ہو؟ جی بھائی جان، کیا حال آپ کا؟ آپ نے ماسک کیوں نہیں پہنا ہوا؟ کیا وجہ؟ سر ماسک ہے میری جیب میں پڑا۔ یہ تو آپ پہن کے کیوں نہیں بیٹھے ہوئے، اس کی کیا وجہ؟ بس ابھی ڈیوٹی ختم ہوئی ہے، روم میں جا رہا تھا اس وجہ سے۔ لیکن ماسک پہننا بہت ضروری ہے، اس وقت گورنمنٹ کی جانب سے وہ سخت ہدایات جاری کی گئی ہیں، تو کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ یہ تو ظاہر سی بات ہے حفاظت ضروری ہے، ماسک حفاظت کے لیے ضروری ہے سر۔ اور جی بالکل، اس وقت اور بھی ہمارے ادھر بھائی بیٹھے ہوئے تھے، ابھی انہوں نے ماسک پہن لیے ہیں، بہت اچھی بات ہے، ماسک پہننا بہت ضروری ہے، حکومت پاکستان کی جانب سے سختی سے ہدایات جاری کی گئی ہیں تاکہ لوگ ماسک پہنیں اور کرونا وائرس کا شکار ہونے سے بچ سکیں، اور بھی ہمارے جو ہیں ہاسپٹل میں آنے جانے والے لوگ ہیں ان سے بھی ہم بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ اچھا جی آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ماسک آپ نے پہن لیا ہے، تو کیا کہیں گے کہ جو موجودہ صورتحال ہے اس میں ماسک پہننا کتنا ضروری ہے؟ سر ہم اکثر ماسک پہن کے رکھتے ہیں، یہ ہر آدمی کو پہننا چاہیے کیونکہ یہ بہت بری وبا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ کرونا وائرس سے بچنے کے لیے ماسک جو بنیادی ضرورت ہے اس پہ عمل کرنا چاہیے؟ یہ وہ ضروری ہے اور اس پہ عمل کرنا چاہیے جناب، بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ آپ کیا کہیں گے جی اس بارے؟ جی بالکل ضروری ہے ماسک پہننا، انتہائی ضروری ہے، یہ نہیں کہ صرف ہم نے نہیں پہنا ہوا، لیکن انتہائی ضروری ہے ماسک۔ آپ اتنے لوگ اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے ماسک نہیں پہنا ہوا تھا، اس کی کیا وجہ؟ وہ کبھی کبھار ہو جاتا ہے ابھی اتارے ہوئے، لیکن ضروری ہے، آپ کی بھی صحت بہت ضروری ہے، آپ کی بھی لیکن دن کو ہم پہنے رکھتے ہیں۔ بالکل ناظرین، یہ بات واقعی اس میں کوئی شک نہیں کہ ماسک کا استعمال اس قدر ضروری ہے، اگر کرونا وائرس سے بچنا ہے تو سب سے پہلے ماسک کا استعمال جو ہے وہ کر کے ہی ہم اپنی صحت کا خیال رکھ سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ ناصر۔